सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। न्यू रियासत मदीना एक बार फिर मक्तल बन गई, लेकिन ये कौन सा पहली मर्तबा है जो हम बुरा माने? न ये पहली मर्तबा है और न ही यकीनन आखिरी मर्तबा। ताहम फिर भी तज़करा करना ही ठहरा तो बताता चलूं कि केपी खैबर पख्तूनख्वा पेशावर बरवक्त ऑक्सीजन न मिलने के सबब 7 मरीज अपनी जान से गए। यह भी कोई ताज्जुब की बात नहीं कि ये तमाम अमवात महज 1 घंटे के अंदर अंदर हुई। ताहम बताना यह मकसूद है कि अहलियान मदीना सीट बेल्ट बांधे रखे हैं, सरकार ने नोटिस ले लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे वतन की, प्यारे वतन की इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सब जलाली परचम सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, तारीख गवाह है कि जिस एक मामले का नोटिस लिया गया, अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उसका कभी कख भी नहीं हुआ। यह मामला इतना गैर अहम को इन्वर्टेड कॉमास में समझिएगा कि एक इंतहाई अहम शख्सियत ने एक ट्वीट दागा है, उसका लूप भी मैंने मारे डर के नहीं बनवाया। इतनी हसास बात उसमें है। मैं सिर्फ वो बात जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, सिर्फ वो बात कर रहा हूं जो की जानी चाहिए, जो ऑब्जेक्शनेबल हो सकती है, मैं उसे एडिट कर रहा हूं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब अपने ट्वीट में लिखते हैं, अगर वजीर आजम पाकिस्तान एमरे यूनुस ड्रामा और फलां हिचकी फिल्म देखने से फारिग हो गए हैं तो खैबर पख्तूनख्वा अस्पताल अमले की नाअहली के सबब 8 इंसानी जानों के जाँ बहक होने का नोटिस ले लें। सर, नोटिस ले लिया, अल्लाह का शुक्र है, नोटिस तो ले लिया। नोटिस लेने के बाद कुछ होगा, यह एक अच्छा सवाल है, क्योंकि नोटिस तो चीनी बहरान का भी लिया गया था, एफआईआर भी कटी, जहांगीर तरीन साहब उसके बाद रोना था कि मुल्क से बाहर चले गए, खैर से वापस भी आ गए, अल्लाह का बड़ा शुक्र है, अल्लाह नजर बद से बचाए। इसी मुल्क में हैं एफआईआर काटने वाले भी, उसके बाद के काम करने वाले भी, सब इसी एक धरती पे विराजमान हैं, लेकिन किसी की जुर्रत नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, कि उसे एक तरफ झांकी तो मार ले। इजाजत नहीं होगी, मेरा ख्याल है। वजीर आला केपी ने इंक्वायरी का हुक्म दिया है और यूं अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह हो चुका। मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर ताहिर नदीम का कहना है कि तमाम अमवात ऑक्सीजन सप्लाई में ताखीर के सबब हुई, लेकिन एक ऐसी बात इन्होंने फरमाई है, अभी हमारे चैनल पे टिकर की सूरत में चली है, मैं कंफ्यूज या गया हूं। कहते हैं कि 2 मरीज मिसिंग हैं, उनसे राब्ता मुमकिन नहीं। यह मुमकिन है 2 मरीज आईसीयू में कोरोना के वेंटिलेटर पे या वेंटिलेटर पे नहीं भी हो, वो मिसिंग हैं, और इदारे के मेडिकल डायरेक्टर को उस वक्त पता चल रहा है कि जब इतना बड़ा कांड हो गया। वो कोई पब्लिक पार्क था जहां बिल्ली आकर के उनको उठा करके ले गई। ये मिसिंग कहीं वो वाले मिसिंग तो नहीं है, जरा चेक तो करो भाई। वजीर सेहत ने तैमूर झगड़ा साहब ने कयास आराइयों से गुरेज का मशवरा दिया है। उन्होंने कहा है कि इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी। सर, टीवी नहीं देखते आप, शायद ज्यादा ही अल्लाह लोग मालूम होते हैं। इंक्वायरी रिपोर्ट तो शुगर कमीशन की भी आई थी, उसके बाद बड़ा क्रेडिट लिया गया, तीर मारा गया कि हम वो पहली हुकूमत है जिन्होंने अपने लोगों के खिलाफ और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद जहांगीर तरीन का तैयारा उड़ा और बाहर चला गया, फिर वो तैयारा उड़ा और दोबारा वो मुल्क में ले आया, और यहां किसी की हिम्मत नहीं, जुर्रत नहीं कि उस तरफ अगेन झांकी तो मार ले। मरियम नवाज साहिबा ने वजीर आजम पाकिस्तान मोहतरम जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब को चैलेंज दे डाला है, ललकारा है। उन्होंने कहती हैं महज 2 मिनट अवाम के दरमियान निकल कर तो दिखा दें। दावत अच्छी है, मैं खुद आपका हमनवा हूं, लेकिन बहुत देर में दी। जब नली नारी और पाया और पता नहीं और कौन कौन सी अशिया लेने के लिए हेलीकॉप्टर इधर से उधर जा रहा हुआ करता था,
جب جاتی عمرہ میں 2300 پولیس والے جھک مار رہے ہوتے تھے، وقت کے وزیر اعلیٰ، وقت کے وزیر اعظم کی حفاظت کے لیے خوار ہو رہے ہوتے تھے، اس وقت یہ حسین خیال آپ کو چھو کر کیوں نہ گزرا؟ یہ ایک سوال ہے، اس کا جواب ملنے تک میں بھی آپ کی ریکویسٹ خان صاحب تک نہیں پہنچاتا۔ جائیے، کہتی ہیں سائیکل پر دفتر جانے والا وزیر اعظم کہاں گیا؟ یہ بات ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے، تاہم سوال اب بھی وہی ہے کہ جب دانت گر گئے تو اخروٹ اچھا کیوں لگ رہا ہے؟ جب تک نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اور ایک بار نہیں، دو بار نہیں، 3 بار، تب وہ سائیکل پہ کیوں کر وزیر اعظم ہاؤس نہ گئے؟ جواب لیں گے آج اپنے مہمان سے۔ آگے کہتی ہیں بندہ ایماندار نہیں تابعدار ہے، یہ تانا لگتا ہے، معلوم کریں گے حکمراں جماعت کے رکن سے کس حد تک اس میں حقیقت ہے۔ آگے جو انہوں نے کہا اس سے صرف نظر ممکن نہیں، کہتی ہیں ادویات کی قیمتوں میں 600% اضافہ کر دیا گیا، سپریم کورٹ کو بھی بلین درخت نظر نہیں آ رہے، پی آئی اے کی پروازوں پر بین الاقوامی پابندی لگ چکی ہے، صرف ایل این جی کی مد میں 100 کا نقصان ہوا۔ تمام باتیں ٹھیک ہیں۔ قمر زمان قاہرہ صاحب کو غصہ آ گیا ہے، آج پھٹ پڑے ہیں، کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب ہمیں این آر او نہیں استعفیٰ چاہیے۔ نفیس طبیعت آدمی ہیں، شعلہ بیانی جشتی نہیں ان پہ، لیکن بہرحال آج کوئی بات ہوئی ہوگی، غصے ہو گئے، ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں مشرف کون ہوتا ہے ہمیں این آر او دینے والا؟ سر اس کا جواب وزیر اعظم سے لینے سے بہتر نہیں تھا یوٹیوب پہ لکھتے مشرف گارڈ آف آنر؟ آپ کو پتہ چل جاتا کہ مشرف کو جس نے گارڈ آف آنر دلوایا تھا وہ حضرت کون تھے، آپ کو پتہ چل جاتا کہ سابق سپریم کمانڈر آف پاکستان آرمڈ فورسز جناب آصف علی زرداری صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ کو اور بہت ساری چیزیں بھی پتہ چل جاتی، آپ کو پتہ چل جاتا کہ وہ این آر او دیا گیا تھا یا نہیں۔ کہتے ہیں ہم نے تو مشرف سے استعفیٰ لیا تھا، اس بات میں کتنی صداقت ہے یہ بتائیں گے میرے مہمان۔ آگے جو کہہ رہے ہیں بات خدا لگتی سی ہے، میں لگتی نہیں کہہ رہا، لگتی سی کہہ کے بات کو ابہام آمیز انداز میں کروں گا۔ قاہرہ صاحب کہتے ہیں وزیر اعظم کی تقاریر میں جھلکتا تکبر زوال کی نشانی۔ آگے کہتے ہیں حکومت کا صرف دھمکیوں پر گزارا۔ مزید کہتے ہیں چاہے جتنے مقدمات کرو لاہور جلسہ ہو کر رہے گا۔ یہ تھیں وہ تمام سٹوریز جو آپ کی خدمت میں پیش کرنی تھی۔ پینلسٹ کا تعارف آپ سے کراتا محترم جناب فردوس شمیم نقوی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے، سینیٹر غوث محمد نیازی صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے، اور جناب اخونزادہ چٹان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہیں۔ تمام معززین کو اپنے شو میں خوش آمدید کہتے ہوئے سٹریٹ اوے فردوس شمیم نقوی صاحب کے پاس جاؤں اور التماس کروں جان کی امان پا کر کے سر زگ زیگ نہیں بٹوین دا لائن سٹریٹ اوے مجھے میری بات کا جواب دیجئے۔ ریاست مدینہ اور وزیر اعظم کا ویژن اینڈ آل دیٹ، یہ جلیبیاں بنانے سے معاملات حل نہیں ہونے کے آپ مجھے کئی مرتبہ میرے پروگراموں میں آ کر بتا چکے ہیں کہ ریاست مدینہ کا تعلق وزیر اعظم کے ویژن سے کتنا ہے، ہم سمجھ چکے، ہمیں ازبر ہو چکا، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ وزیر اعظم این آر او نہیں دیں گے۔ لیکن سر یہ جو آج 7 افراد کی جانیں گئیں، اس سے پہلے بھی بہت سی جانیں گئی تھیں، وہ پی آئی سی میں وزیر اعظم کا بھانجا بھی انوالو تھا اس میں، اس کے بعد پھر اس کی ضمانت بھی ہوئی۔ خیر ضمانت یہاں کس کی نہیں ہوتی، ضمانت تو اس شخص کی بھی ہوگی جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ٹیلی ویژن پہ پستول لہرا لہرا کر کے ایک لاش پہ لاتے مار رہا تھا۔ اگر اس کی ضمانت نہ ہو جائے تو میں اپنا نام بدل کر کے آپ کی جس کو کہتے ہیں غلامی میں آ جاؤں گا۔ جناب من یہ مجھے بتائیے ریاست مدینہ کیا ایک ایسی ریاست کو ریاست مدینہ کہنا مناسب ہوگا جہاں انصاف نام کی چڑیا کو پر مارنے کی اجازت نہیں، جہاں جس کو کہتے ہیں کہ ہر وہ بڑا آدمی، بڑا کو انورٹڈ کاماز میں سمجھیے گا، بڑے سے بڑا کانڈ کرنے کے بعد اس پر ایف آئی آرز ہوں یا کچھ اور بچ نکلتا ہے، بلکہ صاف بچ نکلتا ہے، ڈٹ کے رہتا ہے، سلامی لیتا ہے اور اس کے بعد پھر عین غین ہو جاتا ہے۔ جناب من آج تو پہلے تو آپ نے مجھ سے گریٹنس چھین لی تو میں اس کا مشکور ہوں، ورنہ آپ تعارف کسی اور ہی طریقے سے کرتے تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ جیسا کوئی آدمی کو غلام نہ بنا سکتا ہے، نہ مجھ میں جرت ہے کہ میں آپ کو غلام بناؤں، اور اگر آپ بن بھی گئے تو آپ اچھے غلام بھی نہیں ہوں گے، تو اس لیے وہ بھی نہیں کرنا چاہتا۔ جہاں تک بات آئی اس ثانیہ کی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں،
नादिम तो मैं हूँ यहाँ सिंध में बैठे हुए, तो वहाँ वाले भी नदामत ज़रूर रखते होंगे। जहाँ तक तारीख़ के उनसर की बात करते हैं, तो मैं आपको एक बात बताऊँ, अमृति जैसे हालात को अंदर जलेबी भी अगर बन जाए आदमी तो इतनी बुरी बात नहीं होती। हम दोनों को इंशाल्लाह ख़त्म करेंगे। हम स्ट्रेट पाथ पे चलने पे यकीन रखते हैं, उसी पे चलेंगे। सराते मुस्तकीम अपनाया हुआ है। आपने जहांगीर तरीन का जिक्र किया, पहले कहा कि जब शुगर कमीशन बनाई गई कि रिपोर्ट नहीं आएगी, रिपोर्ट आ गई। जब रिपोर्ट आ गई तो कहा गया कि ये अपने लोगों को प्रोटेक्शन देंगे। देखिए, उसका एक सिस्टम से हम चल रहे हैं। आप जितना तजिया करना चाहें ज़रूर करें, लेकिन हक़ाइक़ पे रोशनी रखिए और हकीकत। जब वो रिपोर्ट आ गई, उसको SCCP को इंगेज कर दिया, FBR को कर दिया, कंपटीशन कमीशन को कर दिया। उसके ऊपर बात है, जहांगीर तरीन कभी वापस नहीं आएंगे। गए, जाने दिया। नवाज शरीफ के फरार से जहांगीर तरीन के जाने को कंपेयर करते रहे। आप ही का मीडिया पूरा, आप मीडिया की भी ज़रा प्रेडिक्शन सुनाए ना, जिस तरह आप हम सियासतदानों को दिखाते हैं, आप उसी तरह अपनी भी दिखाइए, तो फिर मैं जानूं कि आप लोग कितनी हकीकत पसंदाना बात कर रहे हैं। मेरा ख्याल है सर, पाकिस्तान में अगर कोई आदमी, मुझे ये दावा कर लेने दीजिए कि पाकिस्तान में अगर कोई आदमी मीडिया की गलतकारियों के बारे में बबांगे दोहल बोलता है, तो वो मैं हकीर पुरतकसीर हूँ। मैं बड़े से बड़े मीडिया ग्रुप के बारे में भी नाम लेकर के मैंने बात की है। मैं आपको इंशाअल्लाह ताला प्रोग्राम के बाद लिंक्स भी भिजवाऊंगा। जी सर। मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं बात ये कर रहा हूँ, जहांगीर तरीन के वापस ना आने की प्रेडिक्शंस कितने लोगों ने की, हर मीडिया चैनल पे हुई। अच्छा सर, जन्नती, मैं आपसे पूछना चाह रहा था, ये मुमकिन है कि अस्पताल की हदूद में से 2 मरीज मिसिंग हो जाएं? ये मुमकिन है? रियासत में से आगे पीछे हो जाते हैं अगर कोई जोल-जाल की हो, तो चलो समझ में आ रहा है। नहीं, मैं तो समझा था आप इससे भी ज़्यादा संगीन बात कर रहे हैं कि जो 7 अफराद जहाँ बहक हो गए, उनसे गवाही लेने की बात कर रहे हैं कि उनसे 2 से ताल्लुक़ नहीं किया जा सका, जो आपने बयान किया था। उनसे राब्ता नहीं हो रहा। ऑब्वियसली जो लोग इंतकाल फरमा गए, उनसे राब्ता मुमकिन नहीं होता। तो मैं समझा था शायद आप उस चीज़ को पॉइंट आउट कर रहे हैं। अगर कोई ऐसा बयान किसी ने दिया है तो मैं वही अल्फाज कहूँगा कि जो आप इस्तेमाल करते हैं कि ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए, और बाकी उर्दू अल्फाज में इसको अहमकाना हरकत के अलावा दुरुस्त है सर। थोड़ा सा तवक्कुफ की इस्तदा है। मैं अखुनज़ादा चट्टान साहब को ज़हमत कलाम देने जा रहा हूँ आपके सामने। अखुनज़ादा चट्टान साहब, सर मुझे सुन सकते हैं आप? जी बिल्कुल, आपको सुन रहा हूं। सर, माजी के दरीचों को अगर हम खंगालें, इस एक वाकये की इंक्वायरी रिपोर्ट आएगी, जिम्मेदारों को सजा मिलेगी, ये झांसा मैं कैसे ले लूं? जबकि मुझे पता है कि PIC जैसे अस्पताल पर वोकला ने, कानून के तहफ़्फ़ुज़ के अलमबरदारों और एक्सेट्रा ने, जिन पर बात करते हुए ही कोई भरोसा नहीं होता कि कब कहां से आप पर फलां जगह की तौहीन का खुदा न खास्ता इल्ज़ाम लग जाए, चाहे आपका इरादा हो या ना हो, चाहे आपने वो बात की हो या ना की हो, लेकिन बड़ा दिल थाम करके बात करनी पड़ती है। सर, सानह PIC में पढ़े लिखे जोहला ने जिन मरीजों की जान ली, उसमें बड़ी बड़ी नामचीन हस्तियां भी मौजूद थी। खुद वजीर आजम साहब का भांजा भी उसमें मौजूद था। उनको भी अल्लाह के शुक्र खैर से जमानत मिल गई है। सर, उस वाक़े के जिम्मेदारों को सज़ा नहीं मिली, सानह जो साहिवाल हुआ था उसके जिम्मेदारों को सज़ा नहीं मिली, और बहुत सारे वाक़यात हैं जिसको मतलब अहाता है, जिसको कहते हैं कि गुफ्तगू में लाना वो मुमकिन शायद इतने मुख्तसर वक्त में नहीं होगा। तो सर, ये कैसे मान लिया जाए कि इस एक वाक़े की तहकीकात भी होंगी और जिम्मेदारों को करार वाकई सज़ा भी मिलेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरुल आरिफीन साहब, सबसे बड़ा अलमिया ये है कि इस हुकूमत के और इस वज़ीर आज़म की क्रेडिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इन्होंने इलेक्शन से पहले जो वादे किए थे या इलेक्शन के बाद जो वादे किए थे या आज वादा करके किसी को यकीन नहीं है कि वज़ीर आज़म कल तक इस वादे पे खड़ा रहेगा। और हमें तो खौफ हुआ जब हमें पता चला कि वज़ीर आज़म ने नोटिस इस पे लिया है। तो मेरा एक जानने वाला है, वो भी लेडी रेडिंग अस्पताल में एडमिट है, तो मैंने उसको कहा कि भाई किसी प्राइवेट अस्पताल चले जाओ या घर आ जाओ, क्योंकि वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया है। आप खुदा न ख्वास्ता वहाँ की जो मरीज़ है इसके साथ क्या होने वाला है, क्योंकि रिकॉर्ड तो ये है कि जिस चीज़ का वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया है अभी तक, इसमें बेहतरी के बजाय 100 गुना बदतरी आई है।
तो अब इन्होंने दो चीज़ों पे KPK में नोटिस लिया है, एक दरख्त के कटाई पे नोटिस लिया है, और दूसरा जो है ये इस वाक़े पे इन्होंने नोटिस लिया है। तो लोगों में यकीनन डर और खौफ होगा कि वज़ीर-ए-आज़म को माजी के देखते हुए कि ये जिस चीज़ पे नोटिस लेते हैं तो वो ख़राब से ख़राब तर होते जा रही है। असल में वज़ीर-ए-आज़म का अपनी हुकूमत पे कंट्रोल नहीं है। इनके जो ATMs, जो इनके माफियाज इनके साथ बैठे हुए हैं, जिन्होंने इन पे खर्ची किए हैं, वो अब एक एक पैसा सूद समेत वसूल कर रहे हैं। और ये सब कुछ ये इस मुल्क पे जो डाके पड़ रहे हैं, ये इस वज़ीर-ए-आज़म के सरबराही में हो रहे हैं। और अभी जो मेरा मुहतरम शमीम नकवी साहब फरमा रहे थे, जहांगीर तरीन का फरमा रहे थे, तो जहांगीर तरीन मुल्क में अगर कोई कह रहा था कि नहीं आ रही है, तो इस वजह से लोग कह रहे थे कि भाई ये बार बार आप लोग सुबह सवेरे उठ के कहते हैं कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, हम सबको पकड़ेंगे। तो फिर जहांगीर तरीन के साथ वो तो नहीं हुआ ना जो हो रहा है अपोजिशन के साथ, जो पीपल्स पार्टी के साथ हो रहा है। थोड़ा सा अगर आप तअम्मुल फरमाएं तो मैं गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब की जानिब जाऊंगा। जिसको इल्जाम की बुनियाद पे पकड़ते हैं, 90 दिन उसको रिमांड पे रखते हैं और फिर एक लंबिया पेशी भुगते हैं, तो वो तरीका तो जहांगीर तरीन के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ। ठीक हो गया। अभी जो नदीम बाबर पे इल्जाम आया है, तो नदीम बाबर को तो नहीं पकड़ा गया। गॉट योर आंसर सर। थोड़ा सा तवक्कुफ गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब के पास जाऊंगा। गौस मोहम्मद नियाज़ी साहब, सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। नूर साहब कैसे हैं आप? सुनाएं, ठीक हैं? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक था। अच्छा, मैं ये पूछ रहा था सर, साबका हुकूमतों पर जो है वो तबर्रा किया जाता है, ये पाकिस्तानी क्या मेरे ख्याल है कि हिंदुस्तान की भी सियासत का एक अहम उनसर, एक अहम जुज़्व है, उसके बगैर दाल दलिया चलाना ज़रा मुश्किल ही होता है। सर नए हेल्थ इंस्टीट्यूशंस बनाना, मेडिकल फैसिलिटीज़ देना, बहुत सारी और चीज़ें करना, ये मंशूर में शामिल होता है हर पॉलिटिकल पार्टी की। लेकिन सर यहाँ नए हेल्थ इंस्टीट्यूशंस की तो बात छोड़ दें, वो जो पुराने वाले बाकी हैं वहाँ पर अमवात हो रही हैं, और जिस तरह से अमवात हो रही हैं उसका जाहिर है कि मेरे ख्याल है आप इंट्रो सुन चुके होंगे। सर क्या किया जाए? मतलब मरीजों को घर में खुदा न खास्ता रख करके मार दें, या कोई और तरीका निस्बतन कम जिसको कहते हैं दर्द वाला वो इख्तियार किया जाए कि कहीं खुदा न खास्ता हुकूमती अस्पतालों में या किसी और अस्पताल में गफलत की नज़र ना हो जाए कोई हमारा प्यारा माज़अल्लाह। अच्छा नूरुल आरिफीन साहब, बात यह है कि जब से एक तो कोरोना आ गया है, और कोरोना की वजह से जो चूँकि अस्पताल में वो फैसिलिटीज जिनकी होती हैं, आपने जैसे सुना कि जो लेडी रीडिंग हॉस्पिटल पेशावर है, वहाँ आज ऑक्सीजन न मिलने की वजह से इतने बच्चे जो है वो बच्चे और बड़े जो है वो तो ये एक मिस मैनेजमेंट है। अब तो जब से कोरोना फैला है तो वहाँ ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा थी, जो कि हुकूमत बदकिसी पूरी नहीं कर सकी। बल्कि अब तो ये लोग ऐसे लोगों में ये अफवाह फैल, अस्पताल में ज़्यादा ऐसा टीका लगाते हैं कि वो मरीज की डेथ हो जाती है। तो लोग का बेचार जो के हॉस्पिटल है वहाँ का रुख करना ही छोड़ दिया है। एक मिस ट्रस्ट डेवलप हो गया, और ये मिस ट्रस्ट ये ख़त्म करना हुकूमत का काम है। लेकिन हुकूमत को बात मेरे ख्याल में ना कोई मसाइल पैदा कर सकें, ना आवाम को मुतमिन कर सकें, सिवाय सोशल मीडिया के कि आज इतनी परसेंट जो है वो हमारी बरामदात इतनी घट गई है, फलाना टिका हो गया, उसके बाद अलग नहीं बजाएंगे कि बाकी पैरामीटर है। और आपने चूँकि सेहत की बात कही है, तो ना के पास इतने वसाइल हैं और ना इतनी कैपेबिलिटीज है। एक ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन जो है वो हुकूमत ज़रा मैनेज बेहतर करे तो वो ऑक्सीजन का बंदोबस्त कर सकते हैं। और या वेंटिलेटर है, और कोई लंबी चौड़ी तो मेडिसिन इसके लिए है नहीं। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि हुकूमत जो है बिल्कुल ही इसको नाकाम हो चुकी है, और आवाम का एतमाद इस हुकूमत पे ख़त्म हो चुका है कि लोग प्राइवेट हॉस्पिटल में बेचारे पूरी चीज़ें बेचकर वो अपना इलाज कराने जा रहे हैं। लेकिन सिविल अस्पताल में हमारे दौर में लोग साहब को पता है कि जब शहबाज शरीफ साहब ने जो पंजाब के अस्पताल थे इतना अच्छा बनाया, और उसकी लुक इतनी अच्छी बनाई, सहूलत इतनी रही कि फर्स्ट एड तो जो था कि हार्ट पेशेंट जाता है या दूसरा पेशेंट जाता है तो सबसे पहले वहाँ के उसको कम से कम वो मेडिसिन तो हॉस्पिटल वाला दे। चलो वार्ड में शिफ्ट होता है तो वो अगर हॉस्पिटल के पास है तो वो तो दें, अगर नहीं है तो फिर वो परचेज कर सकता था। यहाँ तो कुछ भी नहीं है। लोग अब DHQ कुछ भी नहीं है। सर मुझे ब्रेक की कॉल दे दी गई है। नियाजी साहब, चट्टान साहब, फिरदौस अमीन सर,
تحمل کی استدعا ہے. میں انشاءاللہ تعالی وقفے پر جا رہا ہوں, وقفے سے واپس آتے ہیں تو کچھ اور موضوعات ہیں جن پر گفتگو کرنا ابھی باقی ہے. ویلکم بیک ناظرین. بدستور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب, مریم نواز صاحبہ نے جو وزیر اعظم پاکستان کو چیلنج دیا ہے, انہوں نے کہا کہ محض 2 منٹ عوام کے درمیان نکل کر دکھا دیں سر. ساتھ ہی یہ بھی پوچھا ہے کہ سائیکل پر دفتر جانے والا وزیر اعظم کہاں گیا. کچھ فرمائیے سر. وہ تو کہہ رہی ہیں بندہ ایماندار نہیں, دراصل تابعدار ہے. اچھا جی, دیکھیں پہلی چیز اس سے پہلے کہ آپ کا جواب دوں, میں صرف ہمارے جو دوست آئے ہوئے ہیں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اتنا شاندار ہسپتال بنا ہے پنجاب میں کہ نہ اسحاق ڈار وہاں علاج کرواتے ہیں اپنی سروائیکل پرابلم کا, نہ نواز شریف کراتے ہیں اپنے دل کے علاج کا, نہ شہباز شریف کرواتے ہیں, نہ اپنے کینسر کا. اور عمران خان ایک شوکت خانم بناتا ہے جو کینسر کا ہسپتال ہے, گرتا اوپر سے ہے اور جا کے اپنا علاج وہاں کرواتا ہے. فرق یہ ہے صراط مستقیم کا. دیکھیے, ایک خاتون جو رشتے میں تو اب نانی ہو گئی ہیں, لیکن ذہانت ان کی کہاں ہے, وہ ان کے کلیبری فونٹ کا لیٹر سے ظاہر ہوتی ہے. اس کی بات پہ میں کیوں بات کروں, کوئی ایسی شخص کی بات سے بات کروں. وہ کیا بات کرتی ہے کہ پاپولیرٹی, ابھی دیکھا نہیں گلگت بلتستان میں کہ 42% کی پاپولیرٹی پہ عمران خان کھڑے میں, 4% پہ مریم. Honestly speaking, it has nothing to do with popularity. وہ تو جو پوچھ رہی ہیں, میں ان کا PRO تو نہیں ہوں, لیکن میں اپنی دانش میں یار I am agreeing, it has got to do with insanity. It has got to do with the insanity of Maryam Nawaz. Why should I make comment on insanity? نہیں, لیکن خان صاحب کہا تو کرتے تھے نا, خان صاحب کہا تو کرتے تھے کہ ہالینڈ کا وزیر اعظم سائیکل پہ جاتا ہے. اب سائیکل بھی نہیں نظر آ رہی اور وہ وزیر اعظم صاحب جو ہے, آپ سمجھ رہے ہوں. دیکھیے, ایک منٹ, آج اب آپ 2 منٹ دیں گے مجھے؟ جی سر, بالکل دوں گا. دیکھیے, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم سائیکل پہ جائے گا. اس وقت جو لیسٹ اکنامیکل وے آف کاسٹ and most economically efficient طریقہ ہے ٹرانسپورٹ. اگر وزیر اعظم ہیلی کاپٹر سے آ جاتے ہیں رینجرز کے, تو میں تو کہتا ہوں بہت اچھا کرتے. اچھا, میں اس کو میں دوں, مطلب میں یہ سمجھتا ہوں میں کروں تو ایکسرسائز اور تم کرو تو ڈانس, یہ صحیح ہے. ایک منٹ بات تو اسی لیے کہا تھا نا کہ اگر تعامل رکھیں گے تو ہوگا آپ سے. ابھی بھی سر میں بالکل تحمل کروں گا, لیکن کیا کروں, لائیو شو ہے, مہمان جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, ناظرین کو ان کی سماعتوں پر گراں گزرے گا. آپ کا لنک فریز ہو گیا ہے, تقدیر نے کچھ یاوری نہ کی. میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا یہی جواب لینے کے لیے. نیازی صاحب, سر میں آپ کی جانب آنا چاہتا ہوں. سوری, اچھا, ہو سکتا ہے نواز شریف صاحب کا فون ہو, یا ہو سکتا ہے مریم نواز کا ہی فون ہو. وہ کہہ رہی ہوں کہ اس کے اوپر بات نہ کرنا, چیک کر لو, اگر مل جاتے ہیں تو سانو کی. اخونزادہ چٹان صاحب, سر بال آپ کے پاس آ چکی ہے. سر بات تو ٹھیک ہے لیکن ٹھیک نہیں بھی ہے. آپ لوگوں کے دور میں کون سا جو ہے وہ پیدل چل رہے تھے صدر و وزیر اعظم, کون سا وہ جو ہے وہ ٹیپو سلطان کا کلیجہ لے کر کے نکلتے تھے زرداری صاحب, اور انہوں نے اکیلے سوات جا کر کے فتح کر لیا تھا. ایسا تو نہیں تھا نا, مطلب اس وقت بھی بڑی بڑی چیزیں تھیں. اس وقت بھی ظاہر ہے کہ اب آپ حالات کا رونا روئیں گے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ, وہ جو اس وقت ہماری اپنی تھی اور اب وہ غیروں کی جنگ ہو گئی ہے. تو یہ جھول جال میں جائے بغیر آپ مجھے کس طرح سے مطمئن کرنے کے خواہاں ہیں کہ جو کچھ اس وقت ہوا وہ سب کچھ صحیح تھا, اور جو کچھ آج ہو رہا ہے وہ سب کچھ غلط ہے؟ دیکھیں نا نور اللہ عارفین صاحب, ہم نے دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم سائیکل پہ جا رہے ہیں یا کینیڈا کے وزیر اعظم سائیکل پہ جا رہے ہیں. ہم نے یہ دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم وزیر اعظم میں نہیں رہیں گے, وزیر اعظم ہاؤس میں. ہم نے یہ دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم گورنر ہاؤس کو گرا دیں گے. ہم نے یہ دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم پروٹوکول نہیں لیں گے. ہم نے یہ دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم 20 ممبروں سے زیادہ ممبر نہیں لیں گے, کابینہ نہیں بنائیں گے. ہم نے یہ دعوت نہیں کیا تھا کہ ہم آزاد لوگ اپنے ساتھ نہیں لیں گے.
اس بات پہ تو یہ ہمیں سٹسکو کے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ سٹسکو کے لوگ ہیں، ہم انقلابی ہیں، ہم تبدیلی والے ہیں، ہم تبدیلی لائیں گے. کبھی مدینی کی ریاست کے بات کرتے تھے نعوذ باللہ، کبھی جو ہے یہ چائنی طرز پہ بات کرتے تھے، کبھی کہتے تھے ہم آ کے تو ملک کے جو اثاثے ہے اس کو ترکی کی طرف منافع بخش بنا دیں گے، کبھی کہتے تھے ہم سنگاپور کی طرح منافع بخش بنا دیں گے. ہم نے تو یہ نہیں کہا تھا کہ ہم IMF کے پاس جائیں گے تو خودکشی کر لیں گے. ہم نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ ہم مر جائیں گے لیکن بھیک نہیں مانگیں گے. سر یہ سب کچھ آپ نے نہیں کہا تھا، لیکن آپ نے وہ سب کچھ بھی تو نہیں کیا جو ایک اسلامی فلاحی مملکت میں ہونا چاہیے تھا. یہ تو تسلیم کیجئے. ہم نے تو جو کیا تھا میرے خیال میں ابھی تک نہ کسی نے کیا ہے نہ کر سکے گا. ہم جو آ گئی تو ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا، ہم نے واپس لگایا. سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا، بلوچستان میں ترانہ بجانا اچھا یہ فوج نے نہیں کیا تھا؟ فوج نے مشرف کے دور میں کیوں نہیں کیا جو قبضہ ہو رہا تھا؟ مجھے آپ یہ بتائیں. اچھا یہ جو سوات سے پاکستان کے اچھا جھنڈا ٹھیک اتارا ہے، جا لیکن رہا ایسے ہی روا روی میں اگر آپ اختصار کے ساتھ مجھے بتائیں یہ بات میں یہ کریڈٹ میں آپ کو دیتا ہوں. سر آپ کو کریڈٹ دیا سر، کیا مطلب دونوں ہاتھوں سے سلام کر دیا. اور بولیے. لیکن پھر جنرل نالج کا ایک سوال پھر آ جاتا ہے، پھر آپ الجھ جائیں گے. یہ مجھے بتائیے گا پھر وہ جو حملہ ہوا تھا امریکی سیل آئے تھے، اس وقت آصف علی زرداری صاحب کی کمان میں ہم نے کیوں نہیں منہ توڑ جواب دے دیا تھا؟ کیونکہ سوات میں جھنڈا لگانے کے لیے تو آصف علی زرداری صاحب کی ولولہ انگیز قیادت میں ہم نے جو ہے وہ کیا تھا. اس مرتبہ وہ میراکل کیوں نہیں ہو سکا؟ اس لیے نہیں ہو سکا کہ اسامہ صرف دنیا میں لوگوں کا قاتل نہیں تھا، انہوں نے ہمارے پاکستان کے بھی بہت سارے لوگوں کو شہید کیا تھا. اس نے ہمارے فورسز کے بہت سارے لوگوں کو شہید کیا تھا. اور ہم نہیں کہہ رہے، ان کی ترجمانوں نے، القاعدہ کی ترجمانوں نے خود ذمہ داری لیا تھا، اور ساری دنیا جو تھا وہ ان کی تلاش میں تھا. سر فردوس شمیم نقوی صاحب میرے ساتھ جلوگر ہو چکے ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب سر آپ کو انٹرٹین کرنا مقصود نہیں تھا، میں کوشش کر رہا تھا آپ کو گرل کرنے کی کہ یہ داغ مفارقت دے گئے سگنل. میں دوبارہ سے اپنی کوشش کا آغاز کرتا ہوں. سر بات تو ٹھیک ہے نا وزیر اعظم صاحب؟ آپ نے کہا کہ یہ بہت اچھا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کسی کو تنگ نہیں کرتے اور ٹریفک ہیزرڈ میں مبتلا نہیں کرتے، ان کو پریشانیوں سے بچاتے ہیں، اس لیے وہ ہیلی کاپٹر پہ سفر فرماتے ہیں. یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن سر یہی ساری حرکتیں نواز شریف، آصف علی زرداری، فلاح ڈھمکا سب کر رہے تھے. اس وقت یہ غلط تھا. اس وقت آپ پتہ نہیں کون سے سیارے سے جا کر کے ہالینڈ کا ایک ملک دریافت کر کے اس کے وزیر اعظم کو سائیکل چلاتا پا کر کے اور آپ نے ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیا تھا. اگر آپ نے بھی یہی سب کچھ کرنا تھا تو وہ ہالینڈ کے اللہ مارے وزیر اعظم کا حوالہ دے کر کے لوگوں کو لوٹنے کی، ان کو جھانسا دینے کی کیا ضرورت تھی؟ اور دوسری بات، مریم نواز نے جو کچھ کہا، سر وزیر اعظم صاحب کیا واقعی 2 منٹ کے لیے نہیں نکل سکتے مریم نواز کی مطلب بات کو آپ بالکل ڈینائی نہیں کر سکتے 1 سیکنڈ کے لیے؟ جی میں کہتا ہوں کہ آئے مریم نواز جو ہے 2 منٹ کے لیے ہمارے سامنے آ جائیں تو اس میں کون سی بات ہے، وہ آ جائیں گی. وہ کہیں بھی نہیں نکلیں گی، ان سب کو کرونا ہو جاتا ہے. وہ دیکھ لیجئے نا آصف زرداری صاحب کیسے نکلتے ہیں، سب بیمار ہوتے ہیں، صرف جب اپنی بیٹی کی شادی پہ آ رہے ہوتے ہیں تو بغیر چھڑی کے آتے ہیں تو وہ ہو جاتے ہیں. اسی طرح وہ شرجیل میمن صاحب ہیں، جب تک ان کے وہ آرڈر چل رہے تھے وہ اسمبلی میں بھی چھڑی لے کے آتے تھے، ایسے لنگڑا لنگڑا کے چڑھتے تھے. جس دن ان کی بیل ہو گئی اس دن کی تصویریں دیکھ لیں. چھوڑے ان لوگوں کا. دیکھیے جو بات آپ کہہ رہے ہیں، جو آپ بات کہہ رہے ہیں، چلیے میں ناچیز ہوں، عمران خان کا ایک چھوٹا سا سپاہی ہوں، بتا دیجئے میرے پاس کوئی ایک پولیس گارڈ ہو کیا؟ میرے آپ نے دیکھ لیجئے کیا میں اس طرح کیا مجھے پروٹوکول کی اجازت نہیں لیا. عمران خان نے اپنے پرائم منسٹر ہاؤس کے خرچوں میں جتنی کمی کی ہے وہ آپ کو پتہ ہے. پریزیڈنٹ ہاؤس نے 36% کی، انہیں نے 54% کمی کی. اسی طریقے تمام ان سب جگہوں کے خرچے کم کیے گئے ہیں. اور کئی جگہ جو ہے دیکھیے فیڈرل، ہم تو گورنر ہاؤس سندھ کے بارے میں کہہ سکتا ہوں بڑی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ایز لانگ ایز گورنر صاحب کے استعمال میں رہے گا ٹھیک ہے، اگر آپ نے کوئی اور چیز کا استعمال کرنا شروع کیا تو ہم اس کی آپ کو اجازت نہیں دیں گے، یہ پراپرٹی بلانگ کرتی ہے سندھ گورنمنٹ کو. تو پھر ہم نے کہا پھر اس سے بہتر کہ فیڈرل گورنمنٹ کی چیز ان کو دے دی جائے، ابھی فی الحال رہنے دو. یہ صورتحال چل رہی ہے. لیکن پنجاب میں جو تھا وہ سپریم کورٹ سے، وہ ہائی کورٹ سے جو ہے دیواریں گرائی جا رہی تھی، وہاں سے سر جتنا اوور سمپلیفائی آپ کرنے کی کوشش فرما رہے ہیں، یہ بات اتنی سادہ ہے نہیں.
वजीर आजम हाउस में यूनिवर्सिटी बननी थी, नहीं बनी। सर गवर्नर हाउसेस को बुलडोज करना था, नहीं हुआ। चार्टर हो गया, सॉरी सर, क्लासेस शुरू हो जाएंगी अगले साल। हेडमास्टर कौन, गवर्नर साहब तो नहीं है? टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, हेडमास्टर नूरुल आरफीन को नहीं बनाऊंगा, बाकी किसी को भी बना दूंगा। चले सर, एक खुशी की खबर तो आपने नाजरीन को दी। अखुंज़ादा चट्टान साहब, सर कम से कम ये ताना तो आप लोगों को देने के लिए अब नहीं मिलेगा कि यूनिवर्सिटी नहीं बन रही। भाई कहने को तो इनके कराची का एक मिनिस्टर है वाडा साहब, उन्होंने कहा था कि ये बस 1 महीने के बाद लोग इतनी नौकरियां आ जाएंगी। कहने को तो ये लोग 1 अरब नौकरियां भी दे रहे थे, 50 लाख घर भी दे रहे थे, डॉलर को 45 पे ला रहे थे, पेट्रोल को 25 पे ला रहे थे। इनके कहने का तो अगर यूटर्न लेना अजीम लोगों का काम होता है और जिसका लीडर यूटर्न लेने को अजीम काम समझते हैं और फिर इसकी सफाई के लिए तो कोई बात करना, ये तो इन्होंने तो अगले साल मुराद अली शाह ने जो कोरोना पे यू टर्न लिया है, जो आपकी पूरी क़यादत ने कोरोना पे यू टर्न लिया, जरा उसके बारे में भी बोल दीजिए आप मुझे कि जी कोरोना के लिए हाथ जोड़ रहे थे, हाथ जोड़ रहे थे, आज जो है अपने जलसों में बुला रहे हैं। चट्टान साहब खत्म फरमा लें, फिर मैं आपकी तरफ आता हूं। देखे ना शमीम नकवी साहब, मैं पहाड़ी बंदा हूँ, मेरा आवाज बहुत ऊंचा है। अपनी बारी पे बात करें नहीं तो फिर आप भी बात नहीं कर सकेंगे। तो अच्छी बात यह है कि हम अपनी बारी पे माफी चाहता हूँ, कंटिन्यू करें, अपने बारी पे बात करें, थोड़ा लोगों के और दलील के साथ बात कर ली ना जनाब, और क्या चाहिए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि दावे तो ये लोग बहुत बड़े दावे ये लोग कर रहे हैं और बहुत बड़े दावे इन लोगों ने की थी। करप्शन के बारे में भी इन लोगों ने बहुत बड़े दावे की थी, लेकिन हकीकत ज़मीनी हक़ाइक़ जो है वो आप लोगों के सामने है कि ज़मीनी हक़ाइक़ क्या है। अब ये है कि ये जनवरी तक के मेहमान है, जनवरी तक आराम से जाते हैं तो ठीक है, नहीं जाते हैं तो इसके पास और टाइम तो नहीं है। तो जनवरी में आप ये कह रहे हैं कि सिस्टम रैप अप हो जाएगा या कोई नया वजीर आजम आएगा, कोई नई गवर्नमेंट आएगी, क्या होगा? देखिए जी, मैं एक बात आपको बताऊं कि ये इसको हम लोग भेजेंगे तो बिल्कुल कानूनी तरीके से, आईनी तरीके से और जमहूरी तरीके से उनको निकालने के लिए हम कोई गैर कानूनी तरीका इख्तियार नहीं करेंगे। और मैं आपको ये बात बताऊं कि हम जो एहतजाज कर रहे हैं, ये एहतजाज पीटीआई को नहीं हो रहा है, ये इस हुकूमत को हम एहतजाज नहीं कर रहे हैं। ये इस हुकूमत के पीछे जो लोग खड़े हैं, जिन्होंने ये नाजायज हुकूमत को नाजायज तरीके से बनाया, इस हुकूमत ने मुल्क को जितना नुकसान पहुंचाया, खारजा पॉलिसी आप उठा के देख ले कि हमारे अपनी इस्लामी बिरादर पता नहीं किन लोगों की बात कर रहे हैं आप, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। लेकिन बहरहाल यहाँ वक्त हुआ एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक पे जाने का। इसी पर हम यहाँ तवक्कुफ करेंगे, थोड़ा सा वक्फा, उसके बाद पे इंशाअल्लाह वापस आते हैं, कुछ और मौज़ूआत हैं जिनका अहाता करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, इख्तितामी लम्हा शो के आन पहुँचे। नकवी साहब, कमर ज़मान कायरा साहब की खफगी का सबब ज़रा बतलाइएगा हुजूर। वो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म साहब से किसी किस्म का एनआरओ नहीं, उनका इस्तीफ़ा चाहिए। दूसरी जानिब कहते हैं कि वज़ीर आज़म की तकारीर में झलकता तकब्बुर ज़वाल की निशानी। आज मैंने एक इंटरव्यू दोबारा रिपीट टेलीकास्ट में देखा, मुझे तो तकब्बुर कहीं नज़र नहीं आया। हमजा अली अब्बासी उनको नज़र आया होगा, और शायद कहते हैं नहीं, वज़ीर आज़म के इंटरव्यू में नहीं पूछा उन्होंने कहा वज़ीर आज़म की तकारीर में। आप इंटरव्यू समझे, और उस इंटरव्यू को इंटरव्यू भी नहीं कहेंगे सर। अगर आप उन मोहतरम के इंटरव्यू को इंटरव्यू कह रहे हैं तो फिर ये मेरी और आपकी पर्सनल टसल हो जाएगी। इंटरव्यू वो होता है जो नूरुल आरफीन सिद्दीकी लेता है, इंटरव्यू वो होता है जिसमें यॉर्कर फेंकी जाती है, इंटरव्यू वो होता है जिसमें सख्त सवाल पूछे जा सकते हैं, इंटरव्यू वो होता है जो इसहाक डार का हुआ था। जी बिल्कुल एग्जैक्ट। मान लिया आगे चलते हैं ना। बात यह है कि गुस्सा इंसान को फ्रस्ट्रेशन के नतीजे में आता है। आपने खुद इकरार किया कि एक धीमे शख्स थे और वो इस किस्म के बयानात, गैर संजीदा बयानात नहीं देते थे।
ناظرین اور حاضرین، ایک مرتبہ پھر سر آپ ذرا صدقہ ودقہ نکالیں نقوی صاحب، جب تک میں ایک مرتبہ پھر جاتا ہوں پیپلز پارٹی کے پاس. چٹان صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی میں آپ کو سن رہا ہوں. لو پھر آ گئے. اچھا آ گئے تو پھر لپیٹ لیں. آئے سر. آ گیا ہوں جناب میرے خیال سے، یا نہیں آیا ہوں؟ جی سر آپ کچھ صدقہ ودقہ دیا کریں، ذرا اہتمام کریں ذرا، میرا خیال ہے. جی سر. آواز نہیں آ رہی. جی نقوی صاحب مجھے سن سکتے ہیں؟ حکومت میں ویسے بھی آواز کم آتی ہے، چیک کیجئے گا آ رہی ہے کیا؟ جی اب آ رہی ہے. جی اب سر آواز آ ارے گئی کیا آپ کی، بات آپ ہے، بولیے. زبردست. یہ آپ نے روایت شکنی کا ثبوت دیا ہے. اچھا آپ بتا رہے تھے مجھے کہ وزیر اعظم جو ہے وہ ان کا جو انٹرویو تھا اس کی جو فیوز و برکات تھیں جو اس ملک و ملت پہ پڑیں گی، اس کے جو دور رس نتائج اس امت کو بھگتنے پڑیں گے، وہ کیا ہیں سر ذرا بتائیے گا. دیکھیں ایک تکبر ہے اور حق ہے. امام حسین جب گئے تھے دربار میں ولید کے اور اس نے بیعت مانگی تھے تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. آپ اس کو تکبر نہیں کہیں گے، آواز حق کہیں گے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. آواز حق بلند کرنا جو ہے وہ تکبر نہیں ہوتا. وہ تکبر میں یہی کہ عمران خان کہتا ہے ان چوروں کو، ان لٹوروں کو، ان ڈاکوں کو ہم نہیں بخشیں گے. یہ آواز حق نہیں تو کچھ کر بھی تو نہیں رہے، بخشیں گے کیا؟ وہ تو مزے سے مالش کروا رہے ہیں، مطلب اپنا حساب کتاب کر رہے ہیں. سر اب آپ دیکھیں ان کا کچھ ہوا بھی نہیں ہے سر، ان کے دربان، ان کے خانسامہ، ان کے مالی کو بھی کچھ نہیں ہوا. اللہ کی قسم وہ مزے میں. ارے سر اللہ کی قسم وہ مزے میں نہیں ہے، وہ بڑے ذہنی شدید دباؤ میں. مریم کو دیکھ لو، صفدر کو دیکھ لو، ان کے بچوں کو دیکھ لو کہ اس سے بڑی کیا ذلت ہے کہ کوئی شخص اپنی دادی کو اتارنے کے لیے قبر میں آنے کو تیار نہ ہو. کیسے بگوڑے ہیں. باپ کو انہی نے بیمار کر کے بنا دیا. آپ کیا چھوڑیے کون سی باتیں کرتے ہیں آپ. ہماری روایات اور اس کے لحاظ سے دیکھیے تو کہاں کھڑے ہوئے ہیں. ارے بہن کے ساتھ ہی آ کے کھڑے ہو جاؤ، وہ بہت پریشر میں ہے. کیوں ڈرتے ہو؟ ٹھیک ہو گیا. قید اور ظلم سے کس طرح بات سے ڈرنا؟ ظالم کا ظلم کا نظام تو کبھی بھی نہیں رہے گا. آپ میں ہمت ہونی چاہیے. یہ کیسی باتیں کرتے ہیں. ابھی جو پیپلز پارٹی والے بیٹھے ہیں وہ فوراً کہیں گے زرداری کبھی نہیں بھاگا. تو یہ نواز شریف کیوں بھگوڑا بن جاتا ہے ہر دفعہ؟ کبھی سعودی عربیہ جا کے اربوں بنانے لگتا ہے اور جب پوچھا جاتا ہے تو پھر وہ قائرہ صاحب کے بیان پر تبصرہ. یہ آپ کی فرسٹریشن ہے جو آپ کو یہاں تک لے آئی ہے؟ دیکھیے جی فرسٹریشن نہیں ہوگا تو کیا ہوگا. ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم گلیوں میں جاتے ہیں، ہم شادیوں میں جاتے ہیں، ہم پودگیوں میں جاتے ہیں. ہم سے لوگ ملتے ہیں، وہ روتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں. ہم بجلی کا بل جمع کرائے، گیس کا بل جمع کرائے، ہم گھر کے لیے راشن لائے کہ ہم گھر کے لیے دوائی لائے. ہم جائے تو کہاں جائے، ہم کیا کریں. تو اس عوام کے آج آپ نے پشاور میں نہیں دیکھا 6 لوگ آکسیجن کی وجہ سے، اس کے خاندان نہیں ہوں گے، اس کے گھر والے نہیں ہوں گے. تو ایسے حالات میں اگر ہمیں غصہ نہیں آئے گا تو پھر کس حالات میں ہمیں غصہ آئے گا. تو ہم جو اپنے عوام کے یہ حالات دیکھ رہے ہیں، ہم جو اپنے ملک کے یہ حالات دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ملک کہاں پہ جا رہا ہے. ابھی انہوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کی تو ایک بار تو کہہ دیا یہ اگر اس پہ ہمیں اذیت دیتے ہیں تو یہ اذیت نہیں ہے. ہم اپنے قوم کے لیے اس ناجائز حکمرانوں سے جان چھڑانے کے لیے ہر قسم تشدد کے لیے، ہر قسم ذہنی طور پہ ہم اس کے لیے تیار ہیں. یہ جس کو لٹیرے کہہ رہے ہیں تو ان کو تو سب کو عدالتوں نے ضمانت ہی دی. جس کو پاؤڈر میں پکڑا تھا اس کو بھی عدالتوں نے چھوڑ دیا، جس کو کرپشن میں پکڑا تھا. اور سارت عدالتیں کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نیب کا جو ادارہ ہے یہ تو سیاسی انجینئرنگ کے لیے بنایا ہوا ادارہ ہے. اگر واقعی آپ نے احتساب کرنا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمارا بھی احتساب کریں، ہمارا بھی احتساب کریں. لیکن پہلے علیم آبادی سے تو پوچھیے کہ یہ ایک چرخے سے، ایک سلائی مشین سے یہ 62 ارب کے اثاثے کہاں سے آگئے؟ ابھی پوچھتے ہیں سر، ذرا تھوڑا سا سپیڈ کم کیجئے. نہیں ایک سیکنڈ. آپ عاصم باجوہ صاحب سے پوچھیں کہ یہ ایک پیزے سے اتنے برانچز کہاں سے کھول گئی. آپ نے اگر پوچھنا ہے تو آپ یہ 122 ارب جو LNG میں پڑا ہے،
اس کا بھی پوچھ لینا، نجیم بابر سے پوچھ لی. تینوں سوال آپ کے آ گئے، تینوں سوال آپ کے آ گئے. یہی سوالات میں منوان پیش کیے دیتا ہوں، منوان پیش کیے دیتا ہوں فردوس شمیم نقوی صاحب کی خدمت میں. سر مشین سے لے کر کے اور وہ ستار بابر صاحب کی طرف تینوں چاروں سوالوں کے جواب فردن فردن. جی پہلی چیز علیمہ جو ہیں انہی نے اپنے فیل کی خود ذمہ دار ہیں. پی ٹی آئی کی حکومت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ پی ٹی آئی کی سپورٹر ضرور ہو سکتی ہیں، نہ کوئی آفس بیئرر ہے، نہ کچھ ہے. اور جو ان کو سزا ملنی ہے مل جائے، جو جرمانہ دینا تھا جرمانہ دے دیا ہے. جو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے، عدالتیں کھلی ہوئی ہیں، جن عدالتوں پہ یہ بھروسہ کرتے ہیں. پہلے سوال کا جواب. دوسرا انہی نے کیا پوچھا تھا وہ بھی ذرا یاد دلا دیجئے، اس سے کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں اس پہ اگر میں آصف زرداری. جی بولیے. نہیں سر پلیز کہہ رہی ہوں. بولیں. میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے بارے میں کیا کہیں گے. واجد شمس الحسن سے جو کاغذات جلوا دیے گئے، وہ بھی وہ شخص جو بمبینو کے ٹکٹ بلیک کرتا تھا، آج اس کو $20 بلین کی بات ہوتی ہے. جو اپنے باپ کے سنیما ہال کے ٹکٹ بلیک کرتا تھا. 2.5 سال میں اس کو عدالتوں نے ضمانت دی. 11 سال پہلے اس کو جیل میں رکھا. ارے وہ جو فاروق نائک پالا ہوا ہے نا، جو اب آپ سن لیں. اب ان دیکھیں چٹان صاحب آپ نے اپنا اصول بتایا ہوا ہے، یہ بھی پہاڑ پہ نہیں رہتا لیکن یہ جو ہے میدان پہ بھی رہتا ہے. اس کی آواز کی گونج پہاڑوں میں بھی جاتی ہے. یہ نہیں چھوڑوں گا میں اس والی بات پہ لگے ہوئے. وہ فاروق نائک جو پالا ہوا ہے، جس نے پہلے 11 سال چھڑواتا رہا ہے، کبھی جج کو خریدتا ہے، کبھی وٹنس کو خریدتا ہے، کبھی خود بیمار ہوتا ہے، کبھی زرداری کو بیمار کرتا ہے، کبھی زبان کٹواتا ہے، کبھی ہسپتال میں رہتا ہے. اور دیکھیں جیل میں اس نے جیل کو جیل سمجھے. کیوں قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہو؟ شرم آنی چاہیے ایسے آدمی کو. یہ ملک کی سب سے بڑی بیماری ہے، بھاری نہیں ہے. یہ اتنا بھاری پتھر ہے کہ اس نے ملک کو تباہ کیا ہے، جس کا نام زرداری ہے. چھوڑو، مجھ سے نہیں بات کرنا اس کے بارے میں. نہیں، آپ بھی تو چائنیز کٹنگ میں ملوث ہے. آپ خود بھی نیب زدہ ہے. آپ نیب زدہ نہیں ہے. ہم نے کوئی چائنا کٹنگ نہیں کی. آپ ایک چائنا کٹنگ میں دکھائیے. آپ بھی تو نیب زدہ ہے. آپ یوسف جیلانی کے بیٹوں کی بات کیجئے، جس نے مرگلہ کے ہل بیٹھ دیے، جس نے مرگلہ کے پہاڑ بیچ دیے اور کھا گئے. ایسے کوئی ہے کہ کڈنیپ کیا تھا افغانیوں نے اس کو. 2.5 سال آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لے لینا. ہم جو کر رہے ہیں اس کا احتساب کیجئے گا. ہم تو ابھی 5 سال اور بھی آئیں گے اس کے بعد. اور آپ جیسے لوگوں کا باری ختم ہو گئی ہے. اب اس ملک میں چوروں کی راج نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا. ناظرین یہ سیاسی کشتی آپ نے دیکھی، یہ سیاسی دنگل، اس کو ہم یہیں سماپت کو یہیں فنش کرتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے بھائی کی انٹیلیکٹ. 6 خبریں یہاں میرے پاس اس وقت رکھی ہیں جس سے میں صاف بچا گیا. آج عارفین نامہ لائیو ایپیسوڈ انشاءاللہ تعالی رات کو 10 بجے دینے کا پروگرام ہے صاحب کا. اس کے علاوہ وہ جو خاص خبریں انورٹڈ کاماز میں خاص سمجھیے گا، وہ بھی میرے سینے میں الحمدللہ اب تک دفن نہیں، وہ بھی وہاں پہ ہی چلیں گی 10 بجے رات کو عارفین نامہ پہ. یہاں تو میں صاف بچا گیا ان خبروں کو لے کر کے. انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلے ہفتے بشرط زندگی. فی امان اللہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.